ومن باع نخلا او شجرا فيه ثمرة فثمرته للبائع الا ان يشترطها المبتاع ويقال للبائع اقطعها وسلم المبيع ومن باع ثمرة لم يبدو صلاحها او قد بدا جاز البيع ووجب على المشتري قطعها في الحال فإن شرط تركها على النخل فسد البيع. اچھا بھائی گزشتہ سبق میں آپ نے کچھ ضابطے پڑھے تھے نئے بھائی. ایک ضابطہ یہ پڑھا تھا کہ جو چیزیں عرفن کسی چیز کے اندر سات شمار کی جاتی ہیں. عرف سے کیا مراد ہے بھائی؟ عام لوگ بھائی. کون کیا مراد ہے؟ عام لوگ بھائی. عام لوگوں کے اندر اسے بھی شامل سمجھا جاتا ہے ایک چیز کو, اس کو علیحدہ سے ذکر کرنے کی ضرورت ہوتی ہے نہیں. لہذا جب کسی نے کہا میں نے آپ کے ہاتھ گھر بیچا اپنا, تو عمارت بھی داخل ہوئی یا نہیں ہوئی؟ صحن بھی داخل ہوا یا نہیں ہوا؟ یہ کیونکہ یہ چیزیں گھر کے اندر داخل شمار ہوتی ہیں, اور اس میں لہذا جو چیز داخل شمار ہوتی ہے اس کو علیحدہ سے ذکر کرنے کی ضرورت نہیں. دوسرا ضابطہ آپ نے یہ پڑھا تھا کہ وہ چیز جو لگی رہنے کے لیے ہو وہ بھی خود بخود داخل ہو جائے گی, اس کو بھی علیحدہ ذکر کرنے کی ضرورت, اور جو چیز لگی رہنے کے لیے نہیں ہے بلکہ علیحدہ کرنے کے لیے ہے یا علیحدہ ہے وہ اس کے اندر بیع کے اندر داخل. جیسے ایک آدمی نے ایک زمین بیچی تو اس کے اندر اگر درخت لگے ہوئے ہیں تو درخت لگے رہنے کے لیے ہوتے ہیں یا یہ ان کو ہٹاتے رہتے ہیں بھائی؟ لگے رہنے کے لیے ہوتے ہیں. تو ان کا اتصال کون سا اتصال ہے؟ فرار ہے, لہذا یہ بھی بیع میں داخل ہو گئے. لیکن اس کے برعکس اگر کسی نے زمین بیچی اس میں فصل ہے, اب آپ مجھے بتائیے فصل لگے رہنے کے لیے ہوتی ہے یا اتارنے کے لیے؟ لہذا وہ بیع میں داخل ہوگی, وہ بیع میں داخل نہیں ہوگی, الا یہ کہ اس کو بھی ذکر کرے ساتھ. بھائی صورت سمجھ میں آ گئے بھائی؟ ذکر کرے بھائی. اچھا اسی طرح ایک آدمی نے ایک درخت بیچے بھائی, ان پر کیا لگے ہوئے تھے؟ پھل. اب پھل لگے رہنے کے لیے ہوتے ہیں یا اتارنے کے لیے؟ اتارنے کے لیے ہیں, لہذا وہ پھل بیع میں داخل ہوں گے نہیں بھائی, بلکہ اگر ذکر کرے گا تو پھر داخل ہوں گے, ورنہ نہیں بھائی. سمجھ میں آئے؟ کیونکہ یہاں پھلوں کا جو اتصال ہے درخت کے ساتھ وہ اتصال قرار نہیں. سمجھ میں آیا؟ خود بخود کب داخل ہوگا؟ جب کون سا اتصال پایا جائے؟ اتصال قرار ہو, یعنی ساتھ ہی رہتے ہو. اب اسی پر ایک اور مسئلہ بتائیں. ایک آدمی نے اپنا گھر بیچا کسی پر بھائی, اب وہ آیا بھائی اور کہتا ہے بھائی یہ جو گھر کے اندر جتنا سامان پڑا یہ بھی میرا ہو گیا. بھائی یہ کیوں آپ کا ہوا؟ کہتا ہے آپ نے مجھے گھر بیچا ہے اور یہ ساری چیزیں گھر کے اندر پڑی ہیں, لہذا یہ بھی کیا ہوئی؟ میری ہوئی. آپ کیا کہیں گے مولانا؟ سامان جو پڑا ہوتا ہے وہ ساتھ ہی لگا رہنے کے لیے ہوتا ہے یا اس کو ہٹاتے ہیں ادھر ادھر کرتے ہیں؟ اتصال ہے وہاں تو سرے سے اتصال ہی نہیں ہے مولانا. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو وہ تو ویسے رکھا ہوا ہے وہاں پہ. بیچ کے ہم نے گھر ہے سامان نہیں بیچا, وہ نہیں بکے, وہ داخل نہیں ہوا بیع کے اندر. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ہاں وہ الگ ہے اگر ساتھ ذکر کر دے اس سامان سمیت بیچتا ہوں. اچھا بھائی تو کہتے ہیں وہ من باع نخلا, نخل کہتے ہیں کھجور کے درخت کو, اور شجر عام ہے ہر درخت کو کہتے ہیں. وَمَن بَاعَ نَخْلًا أَوْ شَجَرًا, اور جس نے بیچا ایسا کھجور کا درخت, او شجرن یا کوئی اور درخت, فی حصہ مراتن جس کے اندر کیا ہے؟ پھل ہے. فَثَمَرَتُهُ لِلْبَائِعِ, تو اس کا پھل کس کے لیے ہے؟ بائے کے لیے ہے, یعنی پھل بے کے اندر داخل نہیں, ورنہ تو مشتری کا ہو جاتا.
الا ان یشترط المبتاع، مگر یہ کہ اس کی شرط ٹھہرا دے، شرط لگا دے. کون شرط لگا دے؟ مبتاع، خریدنے والا. میں نے آپ کو بتلایا تھا ابتاع ابتاع کا کیا ترجمہ کرنا، خریدنا، تو مبتاع خریدنے والا. مگر یہ کہ خریدنے والا اس کی شرط لگا دے. مثلا وہ کہتا ہے، کیسے شرط لگاتا ہے بھائی؟ کہ میں ان درختوں کو پھلوں سمیت خریدتا ہوں آپ سے، تو آپ کو مولانا داخل ہو جائیں. تو پھل داخل نہیں ہوئے مولانا. ایک آدمی نے کیا کیا، درخت بیچے تو پھل داخل ہوئے بے کے اندر، پھل بے میں داخل نہیں ہوئے. وہ کس کے ہیں؟ ابھی بھی بائے کے. اور درخت کس کے ہو گئے؟ مشتری کے. لہذا بائے کو کہا جائے گا، چلو بھائی اب اپنے پھل اتارو اور لے جاؤ اور درختوں کو فارغ کرو. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یقال للبائع، اور بائع سے کہا جائے گا اقطعھا، ان پھلوں کو کیا کرو، کاٹ لو. وسلم المبیع، اور مبیع کو کیا کرو، سپرد کرو بھائی مشتری کے. اپنا پھل اتارو اور مبیع کس کے سپرد کر دو، مشتری کے سپرد کر دو بھائی. وَمَن بَاعَ ثَمَرَةً لَمْ يَبْدُ صَلَاحُهَا أَوْ قَدْ بَدَا جَازَ الْبَيْعُ، اور جس نے بیچا ایسا پھل یہ جو لم یبدو صلاحو، کہ جو کارآمد ہوئے ہوں، جو کارآمد نہ ہوئے ہوں جی، یا ہو گئے ہوں، جاز البیعو، تو بے کیا ہے؟ جائز ہے بھائی. بھائی بدو صلاح، لم یبدو صلاحوہا، بدو صلاح، صلاح کا ظاہر ہونا. بدو کا کیا معنی؟ ظاہر ہونا. اور صلاح، بدو صلاح کا لفظ ہے مولانا، یہ اصطلاح یاد رکھنا. بدو صلاح کا کیا معنی؟ ہمارا اور شوافع کا اختلاف ہے. احناف اور معنی کرتے ہیں بدو صلاح کا، شوافع اور معنی کرتے ہیں. ہمارے نزدیک بدو صلاح کا معنی یہ ہے کہ پھل فساد سے محفوظ ہو جائے. تھوڑا سا پھل بن گیا، فساد سے محفوظ ہو گیا مولانا، امام کہیں گے بدو صلاح ہو گیا. سمجھ میں آیا بھائی؟ بھائی آپ جانتے ہیں یا نہیں، بھائی پھل سب سے پہلے کیا آتا ہے درختوں کے اوپر؟ پھول آتے ہیں مولانا. تو کیا پھول آتے ہی اب پکا ہو گیا، یہ پکی ہو گئی بات کے زبردست پھل آئیں گے؟ نہیں بھائی، بلکہ بیماری آ جاتی ہے، سارے پھول کیا ہو جاتے ہیں؟ ختم بھائی. اچھا پھر ان پھولوں سے کیا بنتے ہیں؟ وہ پھل بنے گا ننا منا، چھوٹا، چھوٹے چھوٹے لگے ہوں گے بھائی، لیکن ابھی بھی وہ محفوظ. ہاں تھوڑے سے معمولی سے جب ذرا بن جائیں گے، تھوڑے سے بڑے ہو گئے، اب کیا کہیں گے؟ کیا ہو گیا؟ بدو صلاح بھائی. اب جب کچھ بن جائے تو پھر عموماً بیماری وغیرہ، کوئی آفت آ جائے وہ تو الگ بات ہے بھائی، تو عموماً پھر بیماری. تو یہ پھل والے جو جن کا کام یہ ہے، ان کو اندازہ ہوتا ہے بھائی کہ یہ پھل اب کیا ہے، اب جو بن چکا ہے یہ ضرور بڑا ہوگا. حالانکہ جب شروع میں پھول آئے تھے اس کا کوئی پتہ نہیں تھا، لیکن اب جب کچھ تھوڑے تھوڑے پھل بن گئے، اب کیا ہو جاتا ہے؟ اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ اب خراب ہونے والے نہیں، بلکہ یہ کیا ہوں گے؟ یہ بڑے ہوں گے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو جن کا یہ کام ہو، کاشتکار وغیرہ اور جو باغ والے ہیں، ان کو اندازہ ہوتا ہے. تو بس ہمارے نزدیک بدو صلاح کا کیا معنی؟ جب پھل کیا ہو جائے، فساد سے محفوظ ہو جائے، تھوڑا سا پھل بن جائے. یعنی جبکہ شوافے کے نزدیک بدو صلاح کا معنی ہے پھل کا پک جانا اور اس میں مٹھاس کا آ جانا. پھل کا پک جانا اور اس میں مٹھاس کا آ جانا. یہ معنی یاد رہے گا، یہ آگے آنے والی کتابوں میں بھی آپ کے کام آئے گا. یہ معنی ہمیشہ یاد رکھنا. ہمارے نزدیک بدو صلاح کا کیا معنی؟ کہ پھل فساد سے محفوظ ہو جائے. اور شوافے کے نزدیک بدو صلاح کا کیا معنی؟ کہ پھل پک جائے اور
ساتھ آ جائے گا. تو کہتے ہیں وَمَن بَاعَ ثَمَرَةً, اور جس نے بیچا ایسا پھل, لَمْ يَبْدُ صَلَاحُهَا, کہ اس میں اس کے صلاح ظاہر ہوئی ہو او صلاح ظاہر نہ ہوئی ہو. وَمَن بَاعَ ثَمَرَةً, جس نے ایسا پھل بیچا, لَمْ يَبْدُ صَلَاحُهَا, کہ جس میں جس کی صلاح ظاہر نہ ہوئی ہو, او قد بدا, یا ظاہر ہو گئی ہو, جاز البیع, بیع کیا ہے بھائی, ہمارے نزدیک بدو صلاح ہو یا بدو صلاح نہ ہو, پھل کا بیچنا جائز. کیا بات ہوئی, ہمارے نزدیک بدو صلاح ہو یا بدو صلاح نہ ہو, پھل کا بیچنا جائے. ہاں کچھ پھل ضرور بنا ہو, یہ نہیں صرف پھول ہی پھول بیچ رہا ہے بھائی, پھول بیچ رہا ہے پھر تو پھل کا ایک وجود ہی نہیں ہے, ایک چیز کا وجود ہی نہیں ہے, آپ اس کو بیچ کہاں سے رہے ہیں بھائی. تھوڑا بہت پھل کیا ہو, بن گیا ہو تو اس کو بیچنا جائز ہے. باقی بدو صلاح ہو یا بدو صلاح نہ ہو, تو یہ بیع جائز ہوئی. وَوَجَبَ عَلَى الْمُشْتَرِ قَطْعُهَا فِي الْحَالِ, اور واجب ہے مشتری پر ان پھلوں کا کاٹنا فی الحال. بھائی مسئلہ کیا بتلایا, ہمارے نزدیک بدو صلاح ہو یا بدو صلاح نہ ہو, دونوں صورتوں میں پھل کو بیچنا اور بیچنا تو جائز ہو گیا, لیکن بیچتے ساتھ ہی مشتری پر کیا واجب ہو جائے گا کہ ان کو فوراً کیا کر لے, کاٹ لے, اتار لے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی, فَإِن, تو لہذا کہا وَوَجَبَ عَلَى الْمُشْتَرِ قَطْعُهَا فِي الْحَالِ, واجب ہے مشتری کا ان پر, مشتری پر ان کا کاٹنا فی الحال. فَإِن شَرَطَ تَرْكَهَا عَلَى النَّخْلِ فَسَدَ الْبَيْعُ, اگر اس نے شرط لگا دی ان پھلوں کے چھوڑنے کی درختوں پر, فَسَدَ الْبَيْعُ, تو بیع کیا ہو جائے گی. بھائی مشتری نے کہا یہ پھل میں نے آپ سے, بھائی سارے باغ کے جو پھل ہیں میں نے آپ سے 1,00,000 روپے میں خرید لیے, مگر شرط یہ ہے کہ یہ پھل پکنے تک ان درختوں پر لگا رہے گا. شرط سمجھ میں آ رہی ہے بھائی, بیع کا تقاضا کیا ہے, تو یہ شرط جو اس نے لگائی یہ مقتضی عقد کے خلاف ہے, عقد اس کا تقاضا, عقد تو تقاضا کرتا ہے بھائی درخت تو کس کے ہیں, بائے کے, اس نے صرف کیا بیچا ہے پھل, تو اب پھلوں کا مالک کون بن گیا, مشتری, تو درخت ہیں بائے کے اور پھل ہیں مشتری کے, تو اب مشتری کو چاہیے فوراً پھل اتارے, بائے کے درختوں کو فارغ کر دے اپنی چیز سے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, ورنہ تو اگر پھل لگا رہے گا تو پھر تو بائے بیچارے کے درخت مشغول ہو گئے مشتری کی چیز کے ساتھ, تو لہذا مشتری پر کیا واجب ہے کہ خریدتے ہی فوراً کیا کرے, ان کو اتارے بھائی, ان کے اتارنے کا انتظام کرے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, لیکن اگر وہ شرط لگا دیتا ہے کہ پکنے تک لگے رہیں گے تو بیع کیا ہو جائے گی, فاسد ہو جائے گی, اس لیے کہ بائے کی ملک کیا ہو گئی, مشغول ہو گئی, کس چیز کے ساتھ, مشتری کی چیز کے ساتھ, مشتری کے ملک کے ساتھ. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, اپنی چیز ہے تو کاٹ کر اب لے جاؤ بھائی, بائے بیچارے کے درختوں کو اپنے مشغول کیا ہے, یہ درست نہیں بھائی. تو لہذا جب بھی پھل کی بیع ہوگی مشتری پر کیا واجب ہوگا, پھل کاٹنا اور اس کو لے جانا, اگر وہ شرط لگا دے, لگا رہے پھل آپ کیا حکم لگا دیں گے, فوراً فاسد ہو جائے گی. صورت لیکن میں اور طریقہ بتلا لیتا ہوں پھر ٹھیک ہو جائے گا مسئلہ. کیسے, عقد کے اندر شرط نہ لگائے بلکہ کیا کرے, عقد مطلق کر رہے, وہ کہتا ہے یہ سارے باغ کا پھل میں نے آپ کو 1,00,000 میں بیچا, وہ کیا کہے میں نے یہ سارا پھل 1,00,000 میں, اب شرط تھی عقد کے اندر شرط تھی نہیں تھی, بیع صحیح ہو گئی, اب اس کو کہے بھائی آپ اجازت دے دیں تو پھل لگے رہیں پکنے تک, تو وہ کیا کرے گا, بڑی خوشی سے اجازت دے دیتا ہے. اب اگر وہ اجازت دے دیتا ہے تو اب جائز ہو گیا. صورت سمجھ میں آ گئی, بیع کے اندر شرط تھی نہیں بھائی, بعد میں اجازت لے لی, اس نے اجازت دے دی تو اب معاملہ صحیح ہو, لیکن اگر اس نے اجازت نہ دی تو پھر فوراً کاٹنا پڑے گا بھائی.
فَإِنْ شَرَطَ تَرْكَهَا عَلَى النَّخْلِ، اگر شرط لگائے ان پھلوں کو چھوڑنے کی ان درختوں پر، فَسَدَ الْبَيْعُ، تو بے فاسد ہو جائے گی، وَلَا يَجُوزُ أَنْ يَبِيعَ ثَمَرَةً وَيَسْتَثْنِيَ مِنْهَا أَرْطَالًا مَعْلُومَةً، جائز نہیں ہے کہ پھل بیچے اور استثناء کرے اس میں سے کچھ معلوم رتلوں کا، ارطال جمع ہے رتل کی، رتل واو کے ساتھ، رتل یاد رکھو مولانا، ایک رتل تقریباً 34 تولے کا ہوتا ہے، کتنے کا؟ 34 تولے، یعنی تقریباً قریب قریب نصف سیر کے قریب یہ بن جاتا ہے آج کل، آج کل کا جو سیر رائج ہے تقریباً نصف، بھئی ایک سیر میں یاد رکھنا ہوتے ہیں 80 تولے، ایک سیر میں کتنے تولے ہیں؟ 80 تولے ہیں، اور تو نصف سیر میں کتنے ہوئے؟ 40 تولے ہوئے، اور یہ رتل کتنے کا ہے؟ تقریباً، میں نے کہا پورا نہیں بتا رہا، تقریباً کتنا ہے؟ 34 تولے، بھائی 34 تولے، تو یہ رتل، بھائی ایک آدمی نے پھل بیچے اور کچھ معلوم رتلوں کا اپنے لیے استثناء کر لیا، مثلاً میرے پاس ایک درخت تھا اس پر پھل آیا، اچھا پھل ابھی چھوٹا چھوٹا تھا، بدو صلاح تو نہیں ہوا، اور میں اس کو بیچ دیتا ہوں، کس طرح بیچتا ہوں؟ بیچنے والے سے کہتا ہوں اس درخت کا سارا پھل میں آپ کے ہاتھ بیچتا ہوں، مگر 10 کلو پھل میرا ہوگا اس میں سے، سارا پھل بیچا مگر کچھ معلوم مقدار کا کیا کر لیا؟ استثناء کر لیا، اس کو نکال لیا بھائی، کہ اس میں سے کتنا میرا ہوگا، تو یہ سارا پھل میں نے آپ کو بیچا، یا اس سارے باغ کا پھل میں نے آپ کو بیچا، مگر اس میں سے اتنی مقدار میری ہوگی، سمجھ میں آیا؟ تو کہتے ہیں یہ جائز نہیں ہے بھائی، یہ جائز کیوں نہیں جائز بھائی، کیا وجہ ہے؟ کہتے ہیں ہو سکتا ہے سارا پھل اتنا بنے، بیماری آ گئی، آفت آ گئی، سمجھ میں آندھی آ گئی مولانا، اولے پڑ گئے، کچھ ہوا، سارا پھل چلا گیا، اب جب سارا اکٹھا کیا تو بنا ہی 10 کلو، اور وہ 10 کلو آپ لے گئے، اس بیچارے کے لیے کچھ بچا نہیں بھائی، لہذا معلوم مقدار، جب ضابطہ یاد رکھو، معلوم مقدار کے اندر یاد رکھو، استثناء معلوم مقدار کا صحیح نہیں، بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ہاں یوں بیچ سکتے ہو، یہ سارے باغ کا 75% پھل میں آپ کو اتنے میں بیچتا ہوں، 25% میرا ہوگا اور 75% آپ کا ہے، صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب تو جتنا بھی نکلے گا اس میں سے 25% آپ کا ہو جائے گا اور 75%، سارا پھل تباہ ہوا، 10 کلو صرف آیا، تو بھی وہ خالی ہاتھ رہے گا؟ پچھلی صورت میں تو وہ خالی ہاتھ رہ گیا تھا، سارا آپ لے گئے تھے، اب کیا صورت ہوگی؟ 75% اس کا اور 25%، یعنی 2.5 کلو آپ کا ہو جائے گا اور 7.5 کلو اس کا ہو جائے گا، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَلَا يَجُوزُ أَن يَبِيعَ ثَمَرَةً وَيَسْتَثْنِيَ مِنْهَا أَرْطَالًا مَعْلُومَةً، اور جائز نہیں ہے کہ بیچے پھل کو اور استثناء کر لے، یعنی نکال لے اس میں سے کچھ معلوم رتلوں کو، وَيَجُوزُ بَيْعُ الْحِنْطَةِ فِي سُنْبُلِهَا وَالْبَاقِي إِلَّا فِي قِشْرِهَا، اور جائز ہے گندم کی بیع، حنطة کس کو کہتے ہیں؟ گندم، جائز ہے گندم کی بے فی سم بلیہا، اس کے خوشوں کے اندر، گندم کی بے اس کے خوشوں میں جائز ہے، والباقلہ اور لوبیے کی بے فی قشریہا اس کے چھلکے میں، لوبیے کی بے کس کے اندر بھائی؟ لوبیا کس کے اندر ہوتا ہے پہلے بھائی؟
چھلکے میں ہوتا ہے بھائی، سمجھ میں، اس کی پھلیاں وغیرہ ہوتی ہیں، تو اس کے اندر بھائی اس کو بیچتا ہے، جائز ہے۔ اسی طرح گندم کی بہ، ابھی گندم بھائی یہ تو جو آپ دیکھتے ہیں تو صاف گندم ہے، پہلے گندم کس کے اندر ہوتی ہے، آپ نے فصل دیکھی ہوگی، خوشوں میں ہوتی ہے، ان خوشوں سمیت گندم کو بیچتا ہے، خوشوں میں ہے بھائی، خوش تو جائز ہے یا نہیں؟ ہمارے نزدیک جائز ہے، جائز ہے، سمجھ میں آیا بھائی، جائز ہے۔ اچھا، باقی اللہ کس کو کہتے ہیں؟ لوبیے کو۔ بھائی آپ نے کتاب کے شروع میں پڑھا تھا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، صف یہ کتاب الطہارت کے اندر مسئلہ آیا تھا کہ وضو جائز نہیں ایسے پانی کے ساتھ جس پر کوئی غیر غالب آ جائے تو اس کی طبیعت سے نکال دے، جیسے شربت ہے، سرکہ ہے، شوربہ ہے، وما الباقلا، اور کس کا پانی؟ لوبیے کا پانی، وہاں لفظ آیا تھا باقلا، اور یہ ہے باقلا بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو یہ دونوں طرح آیا ہے، یہ لوبیے کو کہتے ہیں بھائی، باقلا لفظ بھی ہے اور باقلا بھی ہے بھائی۔ تو لوبیے کی بے فیقی شریح اس کے چھلکے میں، ومن باع دارن دخل فی البیع مفاتیح اغلاقها، اور جس نے گھر بیچا تو داخل ہو جائے گا بے کے اندر، کیا داخل ہو جائیں گی بے میں؟ مفاتیح اغلاقها، اغلاق جمع ہے غلق کی، مولانا تالے کو کہتے ہیں، مفاتیح جمع ہے مفتاح کی بھائی، مفاتیح کس کی جمع؟ مفتاح چابی کو کہتے ہیں، اغلاق جمع ہے غلق کی، تالے کو کہتے ہیں، تو داخل ہو جائیں گی بے کے اندر اس کے تالوں کی چابیاں۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ایک آدمی نے گھر بیچا، گھر بیچا، اب آپ مجھے بتائیے مولانا تالے جو تھے گھر کے تالے وہ بھی بیع کے اندر داخل ہوئے یا داخل نہیں ہوئے؟ جی بھائی یاد رکھو تالے کبھی بھی بیع میں داخل نہیں ہوں گے بھائی، کیسے آپ کہتے ہو؟ تالے تک وہ اپنے اتار کر لے جاتے ہیں، لیکن عام تالوں کی بات کر رہا ہوں، یہ جو الگ چائنا کے تالے آپ دیکھتے ہیں بھائی یہ داخل نہیں ہے، کیونکہ یہ الگ چیز ہے مولانا۔ ہاں بعض تالے وہ ہیں جو انہی کے دروازوں کے اندر لگے ہوئے ہوتے ہیں مولانا، وہ کس میں داخل ہیں؟ وہ بے میں داخل ہو جاتے ہیں بھائی، صورت سمجھ، جب وہ تالے داخل ہو گئے تو ان کی چابیاں بھی، کیونکہ چابیوں کے بغیر ان کا کوئی فائدہ ہے نہیں بھائی، مسئلہ سمجھ میں آیا؟ تو جو الگ تالے ہیں وہ نہیں داخل ہوں گے بھائی، جب کوئی گھر بیچتا ہے یہ نہیں آپ کو سارے گھر میں کمروں پہ تالے لگا کر دے گا نئے بہترین، نہیں بھائی نہیں، وہ تالے بھی لے جائے گا اپنے، ہاں جو دروازوں کے اندر لگے وہ اتارنا چاہتا ہے بھائی، نہیں بھائی یہ کیا ہے، داخل ہوتے ہیں بھائی یہ اس کے اندر بے کے اندر، اور ان کی چابیاں بھی دینی پڑیں گی، چابیاں بھی بے میں داخل ہیں۔ جو چیز بس میں نے بتا دیا، ضابطہ بتلا دیا کہ عرف میں جو چیزیں داخل سمجھی جاتی ہیں وہ داخل ہیں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، جو داخل نہیں۔ اچھا جی، ضابطہ بتلا دیا، اب آپ خود ہر ایک کا حکم نکال سکتے ہیں بھائی۔ پنکھے کہاں داخل ہوتے ہیں بھائی؟ پنکھے داخل ہوتے ہیں گھروں کی بہ میں؟ پنکھے کہاں داخل ہوتے ہیں بھائی؟ ہاں ذکر کر دے الگ سے ساتھ تو پھر وہ الگ بات ہے، بغیر ذکر کے داخل وہ جاتے ہوئے اپنے پنکھے اے سی وغیرہ سارا کچھ لے کر جائیں گے بھائی۔ وَمَن بَاعَ دَارًا دَخَلَ فِي الْبَيْعِ مَفَاتِيحُ أَغْلَاقِهَا، جس نے گھر بیچا داخل ہو جائیں گی بے کے اندر اس کے تالوں کی چابیاں، وَأُجْرَةُ الْقَيَّارِ وَنَاقِدِ الثَّمَنِ عَلَى الْبَائِعِ وَأُجْرَةُ وَالزَّانِ الثَّمَنِ عَلَى الْمُشْتَرِي۔ اچھا بھائی، بھائی میں نے آپ کو یہ گندم کا ڈھیر بیچا 100 قفیس کا بھائی، یہ ڈھیر نظر آ رہا ہے بھائی آپ کو، یہ گندم کا ڈھیر میں نے آپ کو 100 قفیس میں بیچ دیا، 100 درہم کے بدلے، 100 قفیس گندم ہے، کتنے کے بدلے میں بیچی؟ 100 درہم کے بدلے میں بیچ دی بھائی۔ اچھا اب یہ گندم میں نے آپ کے حوالے کرنی ہے، تو آپ کے حوالے میں گندم ویسے ہی کر دوں گا یا ماپ کر آپ کے حوالے کروں گا؟
معاف کر حوالے کروں گا. بھائی کیا کروں گا؟ بھائی آپ نے میرے ساتھ 100 قفیز کی بات کی ہے تو میرا کام ہے یعنی 100 قفیز دوں آپ کو. تو لہذا یہ ماپنا کس کی ذمہ داری؟ بائے کی یا مشتری کی؟ بائے کی ذمہ داری ہے کہ مبیعہ حوالے کر رہا ہے تو پورا پورا مبیعہ حوالے کرے, اس میں کسی قسم کی کمی. تو پورا مبیعہ حوالے کرنا ذمہ داری ہے بائے کی. لہذا اور پورے کا پتہ کس سے چلے گا؟ ماپنے سے. کس سے پتہ چلے گا؟ لہذا اس ماپنے والا اب کوئی بلانا پڑے گا. بھائی میں تو مثلا 100 قفیز تو چھوڑے ہیں, چلو کوئی ہو سکتا ہے کوئی ماپ لے خود ہی, 500 قفیز پڑے ہیں بھائی, اب اس کو کون ماپے؟ تو اس کے لیے مزدور چاہیے یا نہیں چاہیے؟ مزدور بلوائیں گے, وہ ماپے گا اس کو بھائی. تو لہذا اب اس مزدور کی مزدوری کون دے گا؟ بھائی ذمہ داری کس کی تھی کہ پورا مبیا دے؟ بائے کی. لہذا اس مزدور کی مزدوری بھی کس کے ذمہ؟ بائے کے. تو کیال کہتے ہیں ماپنے والا, کیل سے ہے کیال, ماپنے والا. تو ماپنے والے کی مزدوری کس کے سر پر؟ بائے پہ. اچھا اسی طرح سمن پرکھنے کی اجرت بھی بائے پر ہے. سمن پرکھنے کی اجرت بھی بائے پر ہے. دیکھو میں نے آپ کے حوالے 100 قفیز کرنے ہیں اور آپ بدلے میں مجھے دیں گے 100 درہم. بھائی اب یہ درہم جو ہے یہ ہوتا ہے چاندی کا, آپ اس کو پرکھنے کے لیے کسی کو بلوانا پڑے گا. بھائی وہ تولے گا کہ درہم پورے ہیں, وزن پورے وزن والے ہیں یا پورے وزن والے نہیں ہیں, اور درہم صحیح چاندی کے ہیں یا صحیح چاندی کے نہیں ہیں. تو اس کے پرکھنے کے لیے کسی کو بلوانا پڑے گا بھائی, جو ماہر ہوگا. تو اس کے پیسے کس پر ہیں؟ وناقد صاحب کتاب بتلا رہے ہیں بھائی. دیکھیے بھائی, وہ اجرت الکیالی اور ماپنے والے کی اجرت, وناقد الثمنی اور سمن کو پرکھنے والے کی. ناقد کا معنی پرکھنے والا, سمجھ میں ہے کہ وزن پورا ہے یا وزن پورا نہیں. چاندی کس قسم کی؟ اس میں وناقد الثمنی اور سمن کو پرکھنے والے کی اجرت جو ہے علی البائع, کس پر ہے؟ بائے پر ہے مولانا, بائے پر ہے بھائی. اچھا بھائی دیکھو, آپ کے ذمہ تھا مجھے 100 درہم دیں. اب آپ نے مجھے 100 درہم دے دیے. اب میں درہموں کو کسی آدمی کے لیے پرکھوا رہا ہوں. دیکھو بھائی, کوئی عیب دار درہم تو اس نے مجھے نہیں دیے, وزن ان کا کم تو نہیں یا چاندی ان کے اندر صحیح طرح تو کم تو نہیں ہے ان کے اندر چاندی. تو یہ اب میں درہموں میں کیا چیز دیکھ رہا ہوں؟ عیب کو. کس کو دیکھ رہا ہوں؟ کوئی عیب تو نہیں ہے کہیں. تو یہ اب یہ ذمہ داری مشتری کی نہیں ہے بلکہ کس کی ذمہ داری ہے؟ سمجھ میں آیا؟ وہ عیب تلاش دیکھ رہا ہے تو مشتری کا کام ہے اس میں عیب تلاش کر کے دے بھائی جی. وہ خود اس کو چیز ملی ہے تو وہ دیکھ رہا ہے. تو لہذا آپ کیا کرنا پڑے گا؟ وہ بائے کے ذمہ ہے. ہاں البتہ جب درہم یہ دے رہا تھا مجھے, درہم کا خاص وزن ہوتا ہے, خاص وزن ہوتا ہے, تو اس کے وزن کے لیے ایک آدمی کو بلانا پڑے گا جو ان کو وزن کر کے دیکھے گا یہ درہم صحیح ہے یا نہیں. بھائی سمجھ میں آیا, یہ درہم پورے وزن والا ہے یا نہیں. وہ بھائی وہ مشتری کی ذمہ داری ہے. کس کی ذمہ داری ہے؟ مشتری کی. بھائی مجھے پورے پورے وزن والے درہم دینا, یہ مشتری کی ذمہ داری ہے یا نہیں؟ جیسے میری ذمہ داری تھی کہ پورے 100 قفیز اس کے حوالے کروں, اسی طرح اس کی بھی ذمہ داری ہے کہ 100 درہم پورے وزن والے میرے حوالے کرے. تو یہ اس کی, تو جو جس کی ذمہ داری اس کے پیسے اور مزدوری بھی اس پر آئے گی. تو لہذا درہموں کو وزن کرنے والے کے پیسے کس پر آئیں گے؟ مشتری پر. بھائی دیکھیے کہتے ہیں وہ اجرت الکیالی وناقد الثمن علی البائع, اور ماپنے والے اور سمن کو پرکھنے والے کی اجرت جو ہے بائے پر ہے. وہ اجرت وزان الثمن علی المشتری, اور سمن کو وزن, وزان کہتے ہیں وزن کرنے والا,
اور سمن کو کے وزن کرنے والے کی اجرت علی المشتری کس پر ہے؟ مشتری پر ہے، مشتری پر. بھائی ہدایہ وغیرہ کتابوں میں لکھا ہے کہ سمن کو پرکھنے والے کی اجرت مشتری پر ہے. ہدایہ وغیرہ میں کیا لکھا ہے مولانا؟ سمن کو پرکھنے والے کی اجرت کس پر؟ اور یہ کیا فرما رہے ہیں صاحب قدوری؟ کس پر ہے؟ باعث پر ہے. تو بظاہر تعارض لگتا ہے دو قولوں میں، مقابلہ لگ رہا ہے یا کچھ اور ہے وہاں. تو علماء فرماتے ہیں نہیں بھائی، کوئی تعارض نہیں ہے ان دونوں میں، دونوں کا محل الگ ہے. سمجھ میں آیا؟ صاحب ہدایہ جو فرما رہے ہیں کہ کس پر ہے مزدوری؟ مشتری پر. سمن کو پرکھنے کے پیسے مشتری پر ہیں، وہ ہے حوالے کرنے سے پہلے، حوالے کرنے سے پہلے. اور صاحب قدوری فرما رہے ہیں کہ کس پر ہے پیسے؟ بائے پر. یہ حوالے کرنے کے بعد، حوالے کرنے کے بعد. دیکھو بھائی، آپ ہیں مشتری، آپ کا کام ہے مجھے پورے وزن والے دیں درہم، اور عیب دار دیں یا صحیح دیں؟ صحیح دیں. جب تو وزن کے لیے، وزن کے لیے وزن کرنے والے کو بلانا پڑے گا، اور پرکھنے کے لیے پرکھنے والے کو بلوانا پڑے گا. کیونکہ آپ کا کام ہے کہ آپ مجھے، میں نے آپ مبیع ٹھیک طرح آپ کو دے دیا، تو اب سمن بھی کیا کریں؟ ٹھیک طرح میرے حوالے کریں، اس میں عیب نہ ہو. تو لہذا مبیع کے ٹھیک ہونے یا عیب دار ہونے کا پتہ کون بتلائے گا؟ پرکھنے والا. تو اس کی مزدوری، اس کے پیسے کس کے ذمے؟ مشتری کے ذمے. اس کا فرض بنتا ہے کہ مجھے ٹھیک چیز دے، خراب چیز نہ دے. ہاں، جب اس نے بائے کو سمن دے دیے، اب بائے اس کو پھر پرکھوا رہا ہے، تو اب کس پر ہے ذمہ داری؟ بائے پر ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دونوں قولوں کا محل الگ. صاحب ہدایہ کا قول کب ہے؟ جبکہ ابھی حوالے، حوالے سے پہلے جو پرکھنا ہے. اور بائے پر صاحب قدوری کے قول کا محل کب ہے؟ جب حوالے کر دے. بھائی ومن باع سلعة بثمن قيل للمشتري ادفع الثمن اولا فاذا دفع قيل للبائع سلم المبيع. چلیے بس کریں مولانا، بس بھائی. هذا هو المرام، الله اعلم بحقيقة الكلام.